बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, एक और ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आज की इस व्लॉग में आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। खबरदार अपनी लंबी जुबान बंद रखो। बिलावल की जानिब से मौलाना को, फजलुर रहमान को सबके सामने थप्पड़ जो है वो झड़ दिया गया है। बहुत अहम तफसीलात है इस हवाले से। मामला क्या है ये आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखने जा रहा हूं। जबकि दूसरी अहम खबर नाजरीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से तुरप का पत्ता जो है वो खेला जा चुका है। अपनी सियासी चाल इमरान खान साहब चल चुके हैं, जिसका जिक्र वो बारहा कर रहे थे, जिसके बाद नवाज लीग का पंजाब में सफाया होने जा रहा है और साथ ही साथ नवाज, जरदारी और मौलाना जो है उनकी सियासत किस तरह से इख्तिताम पजीर होगी, इस हवाले से भी कुछ एक्सक्लूसिव मालूमात हैं, वो भी आज की इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहले नाज़रीन मैं आपको बताता चलूं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से आज एक बड़ा जलसा जो है वो मलसी में किया गया है और इस जलसे में नाज़रीन बड़ी तादाद में जो लोग थे, जो कारकुनान थे, वो इकट्ठे हुए और इस जलसे को देखने के बाद, जिसमें हज़ारों की तादाद में लोग मौजूद थे, कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जो मकबूलियत है उसमें कमी तो दूर की बात, उसमें मजीद इजाफा दिन ब दिन होता जा रहा है। इस जलसे में नाज़रीन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से अपोजिशन जमातों को एक चीज़ जो बावर करवाई गई है, वो उनसे कहा गया है कि आप जो कुछ करेंगे मैं उसके लिए पूरी तरीके से तैयार हूं। लेकिन साथ ही इमरान खान साहब की जानिब से ये भी कहा गया है कि अगर जब आप की जो अदम एतमाद की तहरीक है जब वो नाकाम होगी तो उसके बाद आप भी तैयार हैं कि मैं जो आपके साथ करूंगा। तो इससे नाज़रीन एक चीज़ तो बड़ी तौर पर वाज़ेह हो चुकी है कि इमरान खान साहब इस वक्त मुकम्मल जो सूरत हाल है उससे ना सिर्फ अवेयर हैं, बल्कि मुकम्मल जो प्लानिंग है वो भी इमरान खान साहब की जानिब से की जा चुकी है। और जिस इत्मीनान से वो ये तमाम तर चीज़ें कह रहे थे, उससे लगता यही है कि इमरान खान साहब बिल्कुल पुरसकून है और उन्हें ये बात मालूम है कि अदम एतमाद की तहरीक नाकाम होगी और नाकामी के साथ अपोजिशन जमातों की सियासत का धड़म तख्ता जो है वो भी होगा। इसके अलावा एक बड़ा ऐलान जो इमरान खान साहब की जानिब से किया गया है वो जनूबी पंजाब को सूबा बनाने के हवाले से है। ना सिर्फ सूबा बल्कि इस सूबे के लिए 500 अरब रुपए जो है वो भी रखे गए हैं और ये कहा गया है कि सूबा बनने के बाद इस सूबे के ऊपर जनूबी पंजाब पर 500 अरब का जो इन्वेस्टमेंट है वो की जाएगी। और यही वो तुरप का पत्ता था जो इमरान खान साहब की जानिब से आज खेला गया है, जिसके बाद मौलाना फजलुर रहमान हो, जरदारी हो या नवाज शरीफ हो, तीनों की जो सियासत है वो मुकम्मल तौर पर एक्सपोज होने जा रही है जब ये पार्लियामेंट में बिल पेश किया जाएगा। और ये याद रखा जाए कि आइंदा जो इजलास होने वाला है उस इजलास में तहरीक अदम एतमाद जो है वो भी पेश की जानी है। तो अगर ये जो बिल है, ये जो आइनी तरमीम की जा रही है, अगर ये उसी इजलास में पेश की गई तो इसकी जो मुखालफत होगी वो ये जमातें नहीं कर पाएंगी, लेकिन ये जमातें उसकी हिमायत भी नहीं करेंगी, क्योंकि अगर इन्होंने एक तो अगर उसकी ये मुखालफत करते हैं तो उसके बाद ये शदीद किस्म से मुकम्मल तौर पर एक्सपोज हो जाएंगे और आवाम तक ये बात पहुंच जाएगी, ख़ास तौर पर जो जनूबी पंजाब की आवाम है, कि ये जो तीनों सियासी जमातें हैं ये सिर्फ़ और सिर्फ अपने मफादात के तहत मामलात को चलाती हैं। जब आवाम की खातिर आवाम के मफादात की बात आती है तो पीछे हट जाते हैं और फिर नाज़रीन इनकी मजबूरी ये भी होगी कि ये मजबूरन उस बिल को जो है वो पास करवाने के हक में भी वोट नहीं दे पाएंगे। तो ये नाज़रीन इमरान खान साहब की जानिब से पता है अदम एतमाद की जो तहरीक है वो कहीं बहुत ज़्यादा दूर रह चुकी है, बल्कि अब इन तीनों जमातों का एक्सपोज होने का जो वक्त है वो हुआ चाहता है। और आप देखिएगा कि इमरान खान साहब की जानिब से ये जो कुछ कहा गया है कि वो मुकम्मल तैयार है, ये सिर्फ इन तीनों जमातों को ही नहीं बल्कि इस वक्त आलमी लेवल पर भी जो सियासतें हो रही हैं, ख़ास तौर पर इमरान खान साहब हुकूमत के ख़िलाफ़, उनको भी ये वार्निंग जो है वो दी गई है। ख़ास तौर पर जो UN के हवाले से इमरान खान साहब की जानिब से कहा गया कि UN ने हमें ख़त लिखा कि आप जो रूस वाला मामला है, यूक्रेन वाला, उसके ऊपर आप रूस के ऊपर तनकीद करें। लेकिन इमरान खान साहब ने उल्टा उन्हीं के ऊपर क्वेश्चन कर लिया कि जो कुछ इस वक्त भारत और भारत कश्मीर के अंदर कर रहा है, क्या आपने इस मामले के ऊपर भारत को भी कोई ख़त लिखा कि जो भारत है वो कश्मीर में क्या कर रहा है? ये दोहरा मयार है और इस मयार की नाज़रीन इमरान खान साहब की जानिब से वाज़े तौर पर तंबीह जो है वो करा दी गई
ہے کہ اب اس طرح سے معاملات نہیں چلیں گے، اور عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ نہ خود کسی شخص کے آگے جھکتے ہیں اور اپنی قوم کو بھی کسی مغرب کے آگے جو ہے وہ جھکنے نہیں دیں گے۔ تو یہ ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے کہا گیا ہے، اور جنوبی پنجاب کو صوبہ بنانے کا جو اعلان ہے یہ اپوزیشن جماعتوں کی جو تابوت ہے اس کے اندر ایک آخری کیل جو ہے وہ ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین مزید کچھ اہم تفصیلات آپ کے سامنے میں شیئر کرتا چلوں کہ بلاول بھٹو کی جانب سے کس طرح سے مولانا فضل الرحمان کو تھپڑ جو ہے وہ جھڑا گیا ہے۔ تو معاملہ ناظرین کچھ اس طریقے سے ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ایک ماحول بنا رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہماری نمبر گیم پوری ہے، اب عمران خان صاحب کو گھر بھیج دیا جائے گا، اس کے اوپر بلاول بھٹو نے خود ہی عدم اعتماد کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ انہیں 100% تو یقین نہیں ہے کہ عمران خان کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد ہے وہ کامیاب ہوگی، یعنی سچ جو ہے وہ منہ سے نکل چکا ہے اور ان کو بھی یہ معلوم ہے کہ ان کے پاس نمبر گیم مکمل نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد جو ہوگی وہ کامیاب نہیں کر پائیں گے، اور یہی جو ہے وہ نفی تھی مولانا فضل الرحمان کے بیان کی، نہ صرف مولانا کے بلکہ نواز لیگ کے بیان کی، اور نواز لیگ بھی گلے شکوے کر رہی ہے مولانا سے کہ آپ کے کہنے پر ہم اتحادیوں اور ادھر ادھر کے منتے ترلے کر رہے ہیں، لیکن دیکھیں ہمارے ساتھ جو ہے وہ کیا ہوتا جا رہا ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر ناظرین نواز لیگ کے اندر سے بھی اس وقت آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں کہ آپ نے ہمیں مولانا فضل الرحمان کی یا پی ڈی ایم کی جو بی ٹیم ہے وہ بنا دیا ہے، ان کے کہنے پر ہم ادھر ادھر جو ہے وہ جاتے ہیں، زرداری کے پاس بھی جاتے ہیں، اتحادی جماعتوں کے پاس بھی جاتے ہیں، لیکن اپنا ہمارے جو ہے وہ کوئی لاہے عمل نہیں ہے۔ مولانا بھی جو ہے وہ اپنے حلقوں میں جیت رہے ہیں، کے پی میں جو انہوں نے بلدیاتی انتخابات جیتے، اسی طرح سے بلاول جو ہیں وہ بھی اس وقت عوام میں موجود ہیں اور اپنے جو جلسے ہیں وہ کر رہے ہیں۔ ایک نون لیگ ہی ہے جو کہ ادھر ادھر منت ترلے کرتے ہوئے اس وقت دکھائی دے رہی ہے، تو اس وقت نون لیگ کے اندر بھی دراڑ جو ہے وہ پڑ چکی ہے، اور ہماری اطلاعات کے مطابق ناظرین اس وقت اگر یہ ساری اپوزیشن جماعتیں کسی طریقے سے ملتی بھی ہیں تو ان کا نمبر 150 سے اوپر نہیں جانے والا، کوئی 145 کے لگ بھگ جو ہماری فگرز ہیں اس کے مطابق ان کا نمبر بن رہا ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ان کے ساتھ اکٹھے نہیں ہوں گے، جبکہ عمران خان صاحب کے پاس اس وقت جو نمبر گیم ہے وہ بہت زیادہ ہے، 180 کے قریب جو ہے وہ ان کی تعداد ہے، اور اگر ان سے یہ آپ فرض کریں کہ 10 لوگ بھی کم ہو جاتے ہیں تو پھر بھی 170 لوگ ایسے ہیں جو کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو یوں جو ایک یہ بات کر رہے تھے کہ عدم اعتماد کی تحریک لائیں گے تو نمبر گیم جو ہے وہ بھی ان کے پاس پوری نہیں ہے، اور پھر عمران خان صاحب نے جو یہ اعلان کیا ہے صوبہ بنانے کے حوالے سے اور آئینی ترمیم کرنے کے حوالے سے، تو اس میں یہ جو جماعتیں ہیں یہ مزید اب پھنس چکی ہیں کہ کس منہ سے یہ اب اختلاف کریں گے یا اس بل کے مخالف جائیں گے، کیونکہ اگر یہ اس کے مخالف جاتے ہیں تو عوام میں بلکہ ان کی جو سیاست ہے جو جنوبی پنجاب کے حوالے سے یہ کھیلتے ہیں اس کا مکمل صفایا جو ہے وہ ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین آج عمران خان صاحب کی تقریر میں کچھ جو اہم کچھ الفاظ تھے جس کے اوپر بہت سارے لوگوں کی جانب سے اعتراض بھی کیا گیا، وہ الفاظ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جو انہوں نے اپوزیشن جماعتوں کے لیے کہے، اپوزیشن جماعتوں کے جو رہنما ہیں سربراہ ہیں ان کے لیے کہے، اس کے اوپر آپ اپنی رائے کا اظہار کیے۔ تو عمران خان صاحب کی جانب سے ایک تو لفظ استعمال کیا گیا چوروں کا ٹولہ، یعنی کہ پی ڈی ایم کو انہوں نے چوروں کا ٹولہ قرار دیا کہ پوری جو پی ڈی ایم ہے اس میں جتنا بھی جو یہ ٹولہ اکٹھا ہوا ہے تمام چوروں کا ہے۔ پھر اسی طرح پی ڈی ایم کے لیے اپوزیشن کے لیے ڈاکوؤں کا گلدستہ کا لفظ انہوں نے استعمال کیا، مولانا فضل الرحمان کے لیے فضلو کا لفظ انہوں نے استعمال کیا اور کہا کہ مولانا جو ہے وہ بڑا احترام والا ورڈ ہے لیکن فضل الرحمان صاحب کے ساتھ یہ لفظ جو ہے وہ نہیں آنا چاہیے، فضلو انہوں نے کہا۔ اس کے علاوہ بھگوڑا کا لفظ انہوں نے استعمال کیا اور نواز شریف کے لیے الفاظ تھا کیونکہ وہ اس وقت لندن میں موجود ہیں۔ بوٹ پالشیا کا جو لفظ تھا وہ اس وقت شہباز شریف کے لیے استعمال کیا گیا اور کہا گیا عمران خان صاحب کی جانب سے کہ جدھر یہ بوٹ دیکھتے ہیں تو پالش کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ زرداری بیماری کا جو لفظ تھا وہ بھی استعمال کیا گیا، کافی سارے لوگوں کی جانب سے خاص طور پر جو نون لیگی سیل ہیں ان کی جانب سے اعتراض کیا گیا۔ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کرنا ہے کہ یہ جو تمام الفاظ ہیں عمران خان صاحب کی جانب سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بالکل ٹھیک الفاظ استعمال کیے گئے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجیے گا۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔